इस बात से करना चाहूँगा कि मैं तमाम जो पाकिस्तान के अवाम कल का जलसा में मौजूद थे और हमारा जलसा को कामयाब भी किया और एक इस दौर में एक वाज़ेह पैगाम भेजा कि आज भी पाकिस्तान के अवाम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इंशाअल्लाह ताला आगे भी इसी तरीके से आपको नज़र आएंगे फरवरी 8 के इलेक्शन पे कि पूरा एक बड़ा सरप्राइज़ हम इंशाअल्लाह ताला देना चाहते हैं। आज मैं घोटकी से होकर आया हूँ और वहाँ भी इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अच्छा ना सिर्फ रिजल्ट्स हम देंगे, क्योंकि जो काम हमने वहाँ शुरू किया उस पे भी मैं बहुत आई एम वेरी सेटिस्फाइड। एक दो चीज़ों से, एक जो हमने पॉवर्टी एलिविएशन के लिए सरसों के साथ पीपल्स पॉवर्टी एलिविएशन प्रोग्राम शुरू किया, जिससे हम औरतें को बिला सूद कर्जे देते, और वो ऐसे इलाका में आपको मालूम है कि घोटकी को एक ट्राइबल इलाका कहा जाता है और औरतों के लिए ख़ास तौर पे मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। मगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की इस इनिशिएटिव के बाद हमारे घोटकी के जो ख़वातीन हैं उनको भी मुआशी तौर पे बिला सूद कर्जे के थ्रू उन्होंने अपने कारोबार शुरू किया है, वो अपने पाँव पे खड़े हो रही हैं। तो उस इनिशिएटिव का मैं बहुत आई एम वेरी प्राउड ऑफ दैट इनिशिएटिव। एंड साथ साथ जो हमारा सैलाब मुतासरीन के लिए पक्का घर दिलवाना और उनको मालिकाना हुकूक दिलवाना, जो अपना ज़मीन अपना मकान का मंसूबा हमने हुकूमत के आखिरी दिनों में शुरू किए थे, मेरा ख्याल में लड़काना से शुरू किए और घोटकी का भी एक फंक्शन में पे मैं खुद गया था। और ये भी एक बहुत ही बड़ा इनकलाबी प्रोग्राम है कि वो गरीब तरीन ख़ानदान जो कभी अपने ख्वाब में भी एक अपना पक्का घर होने का नहीं सोच सकते थे, ना सिर्फ उनको अपना पक्का घर मिल रहा है मगर मालिकाना हुकूक मिल रहा है, उस पर भी मैं बहुत आई एम वेरी प्राउड ऑफ दैट इनिशिएटिव। हाँ, जब से हमारा हुकूमत चला गया है थोड़ा सा वो अब जिस तेज़ी के साथ चलना चाहिए वो नहीं हो रहे हैं। जो मालिकाना हुकूक है उसमें कुछ मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है, मगर इंशाअल्लाह ताला फरवरी 1 के बाद हमारा हुकूमत वापस आएगा और वो इनिशिएटिव भी हम मुकम्मल करेंगे। और हमने यहाँ काफ़ी कुछ सीखा है, चाहे वो हमारा सखर का NICVD हो, SIUT हो, अब जो भी तालीमी या सेहत के इदारे हमने इधर खड़े किए हैं, सोशल सेक्टर के मंसूबे जिसके मैंने अभी जिक्र किया, ना सिर्फ घोटकी में मगर सिंध भर में हमने ये इनिशिएटिव शुरू किए हैं। और इसी इनिशिएटिव से सीख के हमने अपने पार्टी का मंशूर तैयार किया। हमारा एक्सपीरियंस की बुनियाद पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ऐसे 10 नुकात सामने रखे हैं जो अब ये हमारा ख्वाब है कि आगे जाके जब अल्लाह ताला हमें मौका देगा कि हम ये पूरा पाकिस्तान में इस किस्म का कार्य करना चाहते हैं। हम समझते हैं कि इस वक्त सबसे बड़ा जो मसले हैं पाकिस्तान के अवाम के लिए वो गुर्बत, बेरोज़गारी और महंगाई है। और हम चाह रहे थे कि हमारा इलेक्शन में हम ऐसे प्लान लेकर आए ताकि जब हुकूमत बने तो हम पहले दिन से ही गुर्बत, बेरोज़गारी और महंगाई का मुकाबला करने के लिए हमारे पास मनसूबाबंदी हो, तैयारी हो कि डे 1 से हम आगाज़ करें, शुरू करें। और उसमें काफ़ी सिंपल हमारा एम्स है। सबसे पहले हम तनख्वाहों में इजाफा चाहते हैं। हमारा गोल है कि 5 साल के बाद रियल इनकम में हर पाकिस्तानी को ये महसूस हो कि उनका तनख्वाह डबल हो चुका है। दूसरा जो हमारा ख्वाहिश है कि हम बिजली के लिए या कम कीमत पे और जो लोग गरीब तरीन लोग हैं जो हमारा कैटेगरी में आ जाएंगे उनके लिए हम मुफ्त बिजली देना चाहते हैं। ये भी हम सिर्फ नारा नहीं लगा रहे हैं, हमारे पास पूरा मनसूबा बंदी है। हम हर डिस्ट्रिक्ट में ग्रीन एनर्जी पार्क बनाएंगे जिससे हम सोलर से, विंड से बिजली पैदा करेंगे और वहाँ के रहने वालों को, मुकामी लोगों को
نہ کہ ہم اتنا بڑا بجلی گھر بنائیں اور پھر صرف فیصل آباد کو بجلی دیں. ہم نے ادھر مقامی لوگوں کو کم قیمت پہ بجلی پہنچانا ہے. جو غریب ترین لوگ ہیں ان کے لیے ہم نے سولر انرجی کے تھرو ہم سولر کا جو پینلز ہے ان کو دیں گے تاکہ 200 یونٹ 300 یونٹ تک ان کا مفت بجلی ہو سولر پینلنگ کے تھرو. اور ہم کاربن کریڈٹس کا جو فیسلٹی ہے جس سے ہم نے $20 ملین کاربن کریڈٹ صرف مینگرووز پلانٹ کرتے ہوئے تھٹا میں ہم نے $20 ملین سندھ کے لیے کمائے ہیں. انشاءاللہ تعالی ہم یہ سولر جو ہمارا انیشیٹو ہے 300 یونٹس کا جو بجلی ہم فری دیں گے اس سے ہم کاربن کریڈٹس بھی کمائیں گے پاکستان کے لیے پاکستان کے عوام کے لیے. اور اس کے ساتھ ساتھ تعلیم کا جو وعدہ ہمارے آئین میں ہے 25A کے مطابق اس آئینی وعدہ ہم نے پورا کرنا ہے. صحت کے شعبے میں ہم نے کر کے دکھایا ہے. انشاءاللہ تعالی ہم ہر صوبہ میں جیسے ہم نے سندھ میں اسی سکھر میں مفت صحت کے ادارے کھڑے کیے ہیں عالمی سٹینڈرڈز کے ادارے کھڑے کیے ہیں جو کہ کوئی اس سے انکار نہیں کر سکتا. انشاءاللہ تعالی اسی طریقے سے پنجاب میں بلوچستان میں پختونخوا میں اور سندھ کے وہ اضلاع جہاں ہم آج ابھی تک نہیں پہنچ سکے وہاں ہم مفت صحت کے ادارے کھڑا کرنا چاہتے ہیں. جو یہ اپنا زمین اپنا مکان منصوبہ ہے جس سے ہم نے یہاں سندھ میں 20 لاکھ گھر کا شروعات کیا ہے وہ تو صرف سیلاب متاثرین کے لیے. ہمارے پاس پلان ہے پورا پاکستان میں غریب ترین لوگوں کے لیے ہم 30 لاکھ گھر بنانا چاہ رہے ہیں اسی ماڈل کے مطابق جو ہمارے لیے ادھر سندھ میں کامیابی کے ساتھ چلتا آ رہا ہے. بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ہم ویسی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں اضافہ چاہتے ہیں اور ہم وہ تمام بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے جو فیچرز ہے جو کسی نہ کسی وجہ سے اس پہ عمل درآمد نہیں ہوا وسیلہ حق وسیلہ روزگار وسیلہ تعلیم وسیلہ صحت انشاءاللہ تعالی ہمارا ارادہ ہے کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں نہ صرف ہم نے اضافہ لے کر آنا ہے لیکن اس کا جو کانسیپٹ تھا اس کو حقیقی معنوں میں اس پہ ہم عمل درآمد کرنا چاہتے ہیں. کسانوں کے لیے اپنے ہاری کے لیے ہم چاہتے ہیں کہ ہم ڈائریکٹلی ان کو فائدہ پہنچائیں. ہم نے خود محسوس ہوا کہ سیلاب کے دنوں میں جب ہم نے چھوٹے کسان کو ہاری کو مدد پہنچانا تھا تو ہمارے لیے مشکلات کا سامنا تھا کہ ہم ڈائریکٹلی ان کو اگر ہم نے بیج خرید کے دینا ہے یا کوئی بھی فیسلٹی دینا ہے ٹارگیٹڈ تو بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑتے ہیں. ہم نے تو پھر زمینداروں کو پیسہ دے کے آگے ان کو پہنچانا پڑا. میں چاہتا ہوں کہ ہم اپنے چھوٹے کسان کو اپنے ہاری کو پوری طریقے سے رجسٹر کروائیں سب کے لیے ہاری کارڈ ہم ان کو دے تاکہ جو بھی ہمارے سبسڈیز ہے جو بھی ہمارا فیسلٹیز ہم پہنچانا چاہتے ہیں ہم ڈائریکٹلی اپنے ہاری کی جیب میں وہ پیسہ دلوائے. اس کے تھرو پھر انشاءاللہ تعالی چاہے وہ سیڈ کا سبسڈی ہو چاہے میں تو چاہتا ہوں کہ ہم ایک کراپ انشورنس غریبوں کے لیے اس لیے موسمی تبدیلی کی وجہ سے بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے تو اس طریقے سے انشاءاللہ تعالی ہم ڈائریکٹلی ہاری کو مدد پہنچائیں گے. مزدور کارڈ پہ بھی ہم نے یہاں سندھ میں بے نظیر مزدور کارڈ کے نام پہ ایک پائلٹ پروجیکٹ شروع کیا ہے. اسی پروجیکٹ کو ہم نے ایکسپینڈ کرنا ہے اس کا دائرہ کو ہم نے ایکسپینڈ کرنا ہے اور انشور کرنا ہے کہ چاہے وہ سوشل سیکیورٹی کا بینیفٹس ہو یہ جو تمام بینیفٹس ہے جو لیبر کا حق ہے وہ تمام مزدوروں کو ملے چاہے وہ زراعی مزدور ہو چاہے وہ انڈسٹریز میں کام کرے چاہے وہ میرے میڈیا میں کام کرے جہاں جہاں کسی کے گھر پہ کام کرے کسی دکان پہ کام کرے ہم چاہیں گے کہ بے نظیر مزدور کارڈ کے تھرو ہم ان کے حق دلوا دیں. ہم نے ادھر سندھ میں وہ پائلٹ پروجیکٹ شروع کیا ہے. کوئی بھی سعید غنی صاحب سے پورا اس کا ڈیٹیلز لے سکتے ہیں. اس کو ہم ایکسپینڈ کر کے نیشن وائڈ اس منصوبہ کو ہمارا ارادہ ہے کہ ہم ان کو لے کے جائیں گے. اپنے نوجوانوں کے لیے ہم اپنا یوتھ سینٹرز قائم کرنا چاہتے ہیں. جب وہ بے روزگار ہے پہلے سال ہم ان کو 1 سال کے لیے مالی مدد بھی پہنچانا چاہ رہے ہیں. اور آخر جو ہمارا بھوک مٹاؤ کا پروگرام ہے جو میرا پہلا منشور میں بھی 2018 کا الیکشن کے منشور میں موجود تھا مگر ہمیں وہ موقع نہیں ملا
اللہ ताला हमें मौका देगा तो हमारा 10वीं पॉइंट 10th पॉइंट ये है कि हम भूख मिटाओ प्रोग्राम को अमल दरामद हकीकी शक्ल में इंशाअल्लाह ताला उस पर इम्प्लीमेंटेशन करना चाहते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो वाहिद जमात है जिसके पास मंशूर है, जिसके पास नजरिया है, जिसका ट्रैक रिकॉर्ड है कि जो हम कहते हैं हम वो करके दिखाते हैं। और अब इंशाअल्लाह ताला अगर अवाम हमारे साथ देते हैं तो हम ये तमाम वादे पे अमल दरामद करके बेरोजगारी, गुर्बत और महंगाई का मुकाबला डट के करेंगे। तो आप सबका बहुत शुक्रिया। आज इस मेरा इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी कंडक्ट करेगा। जान से आई थिंक नून लीग के लोग हैं, पीपल्स पार्टी के लोग हैं या तहरीक इंसाफ के लोग कागजात नामजदगी चीन के भाग रहे हैं। देखो जहाँ तक कागजात जो नॉमिनेशन फॉर्म्स हैं वो आपको बेहतर मालूम होगा कि ये काम कहाँ हो रहा है। हमारे सखर में तो ऐसा नहीं होता, लड़काना में तो ऐसा नहीं होता। जो लोग ये करवा रहे हैं वो जवाब दे, जहाँ जिनका हुकूमत है वो इस बात का जवाब दे। मैं समझता हूँ कि बिला वजह ये काम किया जा रहा है, इससे आप किसी को इलेक्शन लड़ने से भी नहीं रोक सकते और उनको एक बहाना मिलता है, उनको भी एक तमाशा खड़ा करने के लिए। साहब आप अपने इलेक्शन कैंपेन के दौरान काफी अच्छी बातें कर रहे हैं। सर आपने कहा कि मैं जैसे इक़्तिदार में आऊँगा 17 वज़ारतें खत्म कर दूंगा। उसके साथ आपने जो कल एजेंडा जो दिया आपने 10 वज़ारतें, सर वो आवाम को समझ तो आ रहा है कि आप इसको अपना मंशूर बनाएंगे ताकि आवाम के लिए? यही मेरा मंशूर, बिल्कुल मेरा मंशूर है। मेरा मंशूर के 2 हिस्से होंगे, एक हमारा शॉर्ट जो 10 वादे हैं और दूसरा हमारा पूरा जो पॉलिसी डॉक्यूमेंट होता है जो इंतखामी मंशूर है। वो दोनों अवाम के सामने, एक तो मैंने एक किस्म के पेश किया है, दूसरा भी हम आपके सामने रखेंगे। हम ना सिर्फ ये बात में तो करना चाह रहे हैं, हम ना सिर्फ बातें करते हैं, हम उन बातें पे अमल दरामद करते हैं। कायदे अवाम ने जो वादे किए उन पे उन्होंने अमल दरामद की। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने जो वादे किए उन पे उन्होंने अमल दरामद की। सदर ज़रदारी ने सदर होते हुए वो काम कर दिए थे 18वीं तरमीम से लेके, मैं बहुत गिनवा सकता हूँ आपके लिए, जो हम शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के 30 साल की जदोजहद थी उस पे उन्होंने अमल दरामद की। मैं जानता हूँ कि हमारा जो मंसूबा है वो अवाम दोस्त है, वो गरीब दोस्त है। इस मुल्क में अशराफिया के काफ़ी इंटरेस्ट ग्रुप्स है, वो तो हमारा इस मंसूबे के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा शुरू करवा देंगे। आप ही के चैनल्स पे इसके ख़िलाफ़ मुहिम शुरू हो जाएगा। लेकिन आप ज़रूर अपने मालिकान को बताएं कि अगर हुकूमतें अरबों रुपया हम एड्स में खर्च कर सकते हैं तो ज़रूर हमें पैसा मिलेगा गरीबों पे खर्च करने के लिए, मज़दूरों पे खर्च करने के लिए, किसानों और नौजवानों पे खर्च करने के लिए। मैंने जो 17 मिनिस्ट्रीज़ की बात की थी, दैट इज़ वन ऑफ 3 or 4 एवेन्यूज़ जिससे इंशाअल्लाह ताला में रिसोर्स एलोकेशन के लिए जो हमने जगह बनाया है। हमने हवाई बातें नहीं की। वो 17 मिनिस्ट्रीज जो है वफाक में आज तक वो मिनिस्ट्रीज चल रही हैं, जबकि 18वीं तरमीम कब से पास हुआ और 2015 तक डेवोल्यूशन होना था। 2015 में सिर्फ और सिर्फ हमारा हेल्थ सेक्टर का डेवोल्यूशन हुआ है और वो भी आपको मालूम है कि कैसे उन्होंने हमसे NICVD छीनने की कोशिश की। मैं तमाम जो 17 मिनिस्ट्रीज है उनको बंद कर दूंगा। 300 अरब सालाना उन 17 मिनिस्ट्रीज, वफाकी मिनिस्ट्रीज पे खर्च होते हैं, बिला वजह खर्च होते हैं। इंशाअल्लाह ताला इन तमाम मिनिस्ट्रीज को डिवॉल्व करके वो पैसा इस्तेमाल करूंगा जो सब्सिडीज इस मुल्क में अशराफिया कौम देते हैं, एनर्जी कंपनीज को देते हैं, फर्टिलाइजर कंपनीज को देते हैं। आपको मालूम कितना सब्सिडी सालाना आप देते हो, आपका टैक्स डॉलर्स देते हैं? 1500 अरब रुपीस एवरी ईयर। अगर अशराफिया के बजाय, फर्टिलाइजर कंपनी के बजाय वो पैसा डायरेक्टली किसान को जाए, डायरेक्टली उन लोगों को जाए जिनको सहूलत मिलना चाहिए,
गरीब लोगों को वो डायरेक्टली वो सहूलत मिले तो मैं समझता हूँ हम पैसा भी बचा सकते हैं और ज़्यादा काम भी करवा सकते हैं। साथ साथ जहाँ तक मौसमी तब्दीली की बात है, वहाँ कार्बन क्रेडिट्स को हमने मैंग्रोव्स की सिलसिले में कामयाब करवाया। लॉस और डैमेज फंड के लिए हमने मेहनत की। फॉरेन मिनिस्ट्री जब मेरे पास था तो हमने पूरी दुनिया में ये जद्दोजहद करवाया और एक क्लाइमेट के हवाले से, मौसमी तब्दीली के हवाले से बैरून मुल्क से मैं पैसा इकट्ठा करूंगा ताकि वो जो मौसमी तब्दीली के लिए हमने अपने आप को तैयार करना है, हमने अपने क्लाइमेट रेजिलिएंट हाउसिंग बनाना है, इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना है, इरिगेशन का निज़ाम नया खड़ा करना है, छोटे डैम्स बनाने हैं, हमारा एग्रीकल्चर को शॉक रेजिस्टेंस बनाना है, चाहे वो सैलाब हो चाहे वो ड्राउट हो। ये तमाम चीज़ें के लिए मेरे पास फंडिंग का प्लान है, मेरे पास आगे जाके रोड मैप का प्लान है। हम हवाई बातें नहीं करते, इंशाअल्लाह ताला ये काम हम करके दिखाएंगे। किसका? जी बिल्कुल, आप सही कह रहे हो। बहुत अफसोस की बात है कि पिछली बार जब मैं आपके पास आया था मैंने ताज़ियत भी किया था और अनफॉर्चुनेटली अभी तक इंसाफ या जो मुतालबात है ख़ानदान के आपके, उसके मुताबिक वो पूरा नहीं उतरे हैं और हम रिक्वेस्ट करते हैं, मुतालबा भी करते हैं हमारा इंटरिम गवर्नमेंट से, होम मिनिस्टर साहब से, आईजी साहब से कि वो इस केस में जो कि पूरा पाकिस्तान के लिए, ख़ास तौर के सिंध के लिए, हमारा मीडिया की कम्युनिटी के लिए एक बहुत अहम केस है कि हमें इंसाफ चाहिए ताकि हम अपना अवाम को, अपना लोगों को कह सके कि जब इतना बड़ा हादसा होता है तो हम इंसाफ करते हैं। और मेरा पूरा उम्मीद है चीफ जस्टिस में कहने वाला था, चीफ मिनिस्टर हमारा इंटरिम चीफ मिनिस्टर पे कि वो ज़रूर इस इशू पे पर्सनल दिलचस्पी लेगा और अपना टीम से हिसाब और मांगेगा कि हमें इस केस में इंसाफ चाहिए। दाखिल कर दिया और एतराज़ ये था कि आप 2 जमातों के मेंबर हैं। वो एतराज़ को आप कैसे देखते हैं? क्या एतराज़ दूर करने के लिए आप एक पार्टी की रुकनीत छोड़ सकते हैं? नहीं, मैं दूसरा मैं एक और सवाल ऐड कर दूं कि माजी में आपके सियासतदानों के साथ जो आपके जैसे शाह साहब 2 साल जेल में रहे, गुज़िश्ता रोज़ हमने देखा सीनियर सियासतदान शाह महमूद कुरैशी के साथ जो गैर इंसानी सलूक किया गया, क्या आप इसकी मजम्मत करते हैं? जहाँ तक तख्ते लाहौर की बात है, मैंने ये फैसला किया कि हमने खुद इंशाअल्लाह ताला लाहौर से इलेक्शन लड़ना है और लड़ना है इसलिए कि लाहौर के पास और ऑप्शंस होना चाहिए। लाहौर के अवाम के लिए सिर्फ ये नहीं हो सकता कि एक आदमी को वो चौथी दफ़ा मुसल्लत किया जाए या उसी खिलाड़ी को वापस लेकर आए जिसने एक और बुज़दार को मुसल्लत करना है पंजाब पे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो लाहौर में ही जन्म लिया था इस जमात ने, और हमारा जिम्मेदारी है जो लाहौर के गरीब अवाम हैं, जो उनके मजदूर है, जो उनकी अक़लियत है, जो उनके पूरा का पूरा जो उनका तबका है जो लावारिस है इस वक्त, उनका आवाज़ बन के इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मैदान में उतरेगी। हम मुकाबला करेंगे और इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जीत के भी दिखाएगी। जहाँ तक 2 जमातों की बात है, ये बिल्कुल मैं 2 जमातों का हिस्सा नहीं हूँ। मैं सिर्फ और सिर्फ 3 पीस जब से 19 साल का था तो इसी जमात के साथ जब से मैं चेयरमैन बना तो मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ही चेयरमैन रहा हूँ। मैं एक दिन के लिए भी पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियंस का मेंबर नहीं रहा। बट पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियंस और 3 पीस के दरमियान एक अलायंस है जिस पे हम इलेक्शन लड़ते हैं। मेरा पूरा आई एम फुली कॉन्फिडेंट कि मेरा स्क्रूटनी जैसे लाड़काना और कमर शदात को से क्लियर हुआ वैसे ही इंशाअल्लाह ताला लाहौर से भी क्लियर हो जाएगा। जहाँ तक शाह महमूद साहब का गिरफ्तारी है, मेरा पोजीशन में कोई तब्दीली नहीं आया है। मैं मुसलसल एक ही मौक़िफ़ आपके सामने रखता आ रहा हूँ। हम इंतकामी सियासत में यकीन नहीं रखते, हम गिरफ्तारी में यकीन नहीं रखते। इसका हम मज़म्मत पहले भी करते थे, आज भी करते हैं। मगर क्या शाह साहब ने, क्या इमरान खान साहब ने अपना मौक़िफ़ तब्दील किया है या नहीं? इसलिए यही शाह महमूद कुरैशी साहब था
جب صدر زرداری کو گرفتار کیا گیا، جب فریال تالپور صاحبہ کو چاند رات پہ ہاسپٹل سے گھسیٹ کے گرفتار کیا گیا، تو وہ کہتا تھا کہ انڈیپینڈنٹ ادارے کام کر رہے ہیں. تو کیا اب شاہ محمود قریشی صاحب سمجھتے ہیں کہ انڈیپینڈنٹ ادارے نے ان کا گرفتاری کروائے تھے یا کوئی سیاست اس کے پیچھے ہے؟ میں چاہتا ہوں کہ ہم یہ نفرت کی سیاست، یہ تقسیم کی سیاست کو دفن کر دیں، یہ پرانی سیاست کو دفن کرتے اور ایک نئے سیاست جو پاکستان پیپلز پارٹی بلیو کرتی ہے، ایک جس میں ہم فخر کر سکتے ہیں، جس میں آپ سب سیاسی اختلافات تو رکھ سکتے ہیں، ایک دوسرے کے رائے الگ ہو سکتے ہیں، لیکن ذاتی دشمنی پہ نہ اتر آئے. اس ریکنسیلیشن کو اچیو کرنے کے لیے سب سے پہلے پی ٹی آئی کو توبہ کرنا پڑے گا، معافیا مانگنے پڑیں گے کہ ہم غلط تھے، توبہ توبہ، ہم پھر سے ایسے نہیں کریں گے. ورنہ مجھ جیسے سیاستدان تو ہمیشہ کنڈیم تو کریں گے، لیکن اس سائیکل کو اگر ہم نے توڑنا ہے تو میرا خیال میں کہ ماضی کا غلطیاں بھی ماننے پڑیں گے. نوجوانوں کی بات کی ہے، تو کیا 2024 میں آپ نوجوانوں کو ٹکٹ دیں گے؟ اور جس طرح سے پیپلز پارٹی پر یہ الزامات لگتے ہیں کہ گھوڑوں سے سیاست کرتی ہے، باپ بیٹا بیوی بہنیں اس طرح سے. اور تیسرا یہ سوال ہے سر کہ جس طرح سے آپ نے اعلان کیا 30 لاکھ گھر دینے کا، یہ عمران خان والا اعلان ہوگا یا اس پہ عمل ہوگا؟ تو جہاں تک نوجوانوں کو، بالکل ہم نوجوانوں کو اتنا سپیس دے رہے کہ میں خود لڑ رہا ہوں. تو نوجوانوں کو نمائندگی جو پاکستان پیپلز پارٹی تو ہائیسٹ لیول پہ دے. باقی تو obviously ہم کمبینیشنز بنائیں گے، کچھ نوجوان بھی ہوں گے، کچھ ہمارے بزرگ بھی ہوں گے ساتھ، انشاءاللہ ہم مل کے مقابلہ کریں گے اور یہی وننگ کمبینیشن ہوگا. جہاں تک عمران خان کا 50 لاکھ گھر کا دعویٰ ہے، آپ ان سے پوچھیں کہ کیا ہوا اس کا. وہ تو وزیر اعظم رہا اور ایک گھر بھی نہیں بنایا. میں وزیر اعظم نہیں رہا ہوں، میں ملک کا وزیر خارجہ تھا. سیلاب آیا تھا، جب میں سیلاب کے دنوں میں ان سیلاب متاثرین سے ملے تھے، ان کا یہی مطالبہ تھا کہ ہمارا گھر بنا کے آپ ہمیں گھر بنا کے دو. 20 لاکھ گھر کا منصوبہ، پلاننگ، فائنانسنگ ہم نے نہ صرف یہ اعلان کیا مگر شروع کیا اور آن گراؤنڈ اس پہ امپلیمنٹیشن بھی ہو رہا ہے. صرف اتنا مسئلہ ہے کہ حکومت جب چلا گیا تو جس دلچسپی کے ساتھ اس پروجیکٹ کو فالو ہونا چاہیے تھا، جس تیزی کے ساتھ اس پروجیکٹ میں آپ کو مالکانہ حقوق ڈسٹرکٹ لیولز پہ چلے، میں مانتا ہوں کہ ٹائم لگتا ہے کنسٹرکشن کرنے میں، پیسہ آنے میں اس کنسٹرکشن کے لیے، وہ تو تھوڑا ٹائم لگتا ہے، نارمل ہے. لیکن جو مالکانہ حقوق کی بات ہے، آئی وڈ ہوپ کہ وہ جلدی سے ہوتا، وہ اس جلدی کے ساتھ نہیں ہو رہا ہے. تو بالکل عمران خان کی طرح نہیں ہے، یہ میرا اپنا منصوبہ جیسے میں نے اپنے سیلاب متاثرین کے لیے دیے ہیں. اب جو پاکستان میں غریب لوگ ہیں جن کے پاس اپنا گھر نہیں ہے، ہم ان کے اپنا گھر بھی دیں گے، ان کے اپنا مکان بھی دیں گے، مالکانہ حقوق بھی دیں گے. بلاول صاحب یہ بتائیے گا کہ جو آپ کے سینئر پارلیمنٹرین ہیں، سینئر سیاستدان تھے، توفیق احمد شاہ نے 2 روز پہلے پریس کانفرنس میں یہ انکشاف کیا کہ نون لیگ کے 4 جو اہم لوگ ہیں وہ اہم عہدوں پر اس وقت قائم ہیں اور وہ ہماری الیکشن مہم کو نقصان پہنچا رہے ہیں. تو اگر اتنی بڑی بات ہے تو پھر آپ کون سا بادشاہ صاحب، کون سا نون لیگ والا میرا الیکشن مہم کو پہنچا سکتا ہے؟ شاید شاہ صاحب کو الیکشن مہم کو نقصان پہنچائے. میں نہیں خیال کہ بات ہے. اور یہ آپ کیا الیکشن کمیشن سے اس بارے میں رجوع کریں گے اگر ایسی بات ہے؟ دیکھو، انٹرم گورنمنٹ کی اگر آپ بات کر رہے ہو تو انٹرم گورنمنٹ میں سب کو نظر آ رہا ہے، سب کو نظر آ رہا ہے. الیکشن کمیشن نے شاید کسی ایک کے خلاف ایکشن لیا. جو رہتے ہیں، میرا نہیں خیال کہ ہمیں اپنے الیکشن مہم میں نقصان پہنچائیں گے. وہ تو شاید ہمیں فائدہ پہنچائیں گے کہ وہ ابھی تک حکومت میں نظر آ رہے ہیں اور عوام کے دلوں میں جو ناراضگی ہے، جو نفرت ہے، وہ اس جماعت سے ان کا نفرتیں بھرتے جا رہے ہیں. مگر بالکل ہمارا مطالبہ ہے کہ یہ جو متنازع لوگ ہیں، جو نون لیگ کے اپنے گھر کے لوگ ہیں، ان کو تو الیکشن کمیشن کو فی الفور ان کو ہٹانا چاہیے. خاص طور پہ جیسے میں نے پہلے کہا تھا، ایک سازش کے تحت نون لیگ کوشش کر رہے ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ پی آئی اے کو بیچیں نہیں، وہ خریدنا چاہتے ہیں، اور ہم نے اس سازش کو کامیاب نہیں ہونے دینا. جو انٹرم گورنمنٹ میں نون لیگ کے خاص لوگ بیٹھے ہیں، اگر ان سے اس قسم کا کام لیا جائے گا تو وہ کام متنازع ہوگا.
دیکھو جہاں تک پاکستان پیپلز پارٹی ہے ہم الیکشنز کے لیے تیار ہیں. آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہو کہ ہم تو چاہتے تھے کہ الیکشنز جلدی ہو، فوراً ہو، اور اس کوئی ذاتی اس میں دلچسپی نہیں. ایک تو آئینی اور جمہوری لحاظ سے جو ہمارا ایک ضرورت تھا کہ ٹائملی ہو الیکشنز، مگر جو میرا کام تھا چاہے وہ میرے سیلاب متاثرین کے گھر بنانے کا سلسلہ ہو، چاہے وہ ان سکولز جو کہ ہمارا 50% تک سندھ میں جو تعلیمی ادارے ہیں وہ ہمارے اس سیلاب میں ان کو نقصان ہوا، اس کے لیے ہم نے صوبہ سے وفاق سے اس کا بنانے کے لیے ہم نے منصوبے بنائے. ان تمام منصوبے کو وہ ٹلے ہوئے ہیں، نقصان تو عوام کا ہوا ہے. تو اب الیکشنز ہو رہے ہیں، جب الیکشنز ہو رہے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی پورے طریقے سے نہ صرف مقابلہ کر رہے ہیں مگر تیار بھی ہے. اتحاد تو ہر الیکشن میں ہمارے خلاف کوئی نہ کوئی اتحاد بنتا ہے. آپ کو یاد ہوگا 2018 کے الیکشن میں کوئی اتحاد بنا تھا، تو پھر اس سے پہلے بھی ایک اتحاد بنا. اس الیکشن میں اتحاد بنے گا، آنے والے الیکشن میں بھی اتحاد بنے گا. ہمیں اتحاد سے کوئی فکر نہیں. پاکستان پیپلز پارٹی میں نے یہ پہلے بھی کلیئر کیا ہے، اٹ از ناٹ اے کویسچن اباؤٹ اتحاد. ہمارا تو ابھی تک کوشش یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اپنے بلبوتوں پہ الیکشن لڑیں. جہاں تک سیاسی کارکن ہیں، خاص طور پہ اس ماحول میں، اس دور میں، ان سیاسی کارکن کے لیے پیغام ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی آپ کی سیاست قائد سے کوئی اختلاف تو رکھ سکتے ہیں، ہمارا دوسرا رائے ہو سکتا ہے، سخت اختلاف ہو سکتا ہے، مگر ہم سیاسی کارکنوں کی عزت کرتے ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ جہاں بھی ہم الیکشن لڑ رہے ہیں، چاہے وہ سکھر ہو، لاہور ہو یا ڈی آئی خان ہو، تمام لوگ جو اس علاقے میں رہتے ہیں وہ ہمارے ساتھ مل کے جدوجہد کرے. ماضی میں وہ جس سیاسی جماعت سے تعلق رکھے، اب پاکستان پیپلز پارٹی ان کے خیال رکھیں گے اور پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کے جدوجہد کرے جمہوریت کے لیے، معیشت کے لیے، دہشت گردی کے مقابلے کرنے کے لیے. ایک ہی جماعت ہے جو میں سمجھتا ہوں سب سیاسی جماعتوں کارکن کو ٹریک بھی کر سکتے ہیں، انگیج بھی کر سکتے ہیں. یہ ریکنسیلیشن کا سیاست تو ہم کرتے ہیں، لیکن ان کے لیڈرز کے ساتھ ساتھ جو سیاسی کارکن ہیں، جو لڑتے ہیں، جو زمین پہ ہوتے ہیں، ان کے اپنے ایشوز بھی ہوتے ہیں. تو بالکل اگر ناصر شاہ صاحب یا فیصل کنڈی صاحب یا کوئی اور ان سیاسی کارکن سے انگیج کرنا چاہتے ہیں تو میں ان کو نہیں روکوں گا. شیرا صاحب یہ لاسٹ کوسچن تو تھینک یو، آپ کا سوال تو بہت ضروری تھا. ایک تو میں سمجھتا ہوں کہ اس ملک کی قسمت میں صرف میٹرو اور یہ کمیشن بنانے کے لیے موٹر ویز کا چکر نہیں ہے، ہم اور کچھ کام بھی کر سکتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی نے یہ سندھ میں کر کے دکھایا. اگر کوئی آپ کو پہلے پیپلز پارٹی کی حکومت سے پہلے آپ کو بتاتا کہ اسی سکھر میں آپ کو دل کا مفت علاج ہوتا، اس کے ساتھ ساتھ ادھر خیرپور میں گمبٹ میں جس چیز کا آپ کو چاہیں آپ کو مفت علاج ہوتا، تو کوئی ماننے والی بات تو نہیں تھا، لیکن ہم نے کر کے دکھایا. جیسے جب خان صاحب نے 50 لاکھ گھر کی بات کی یا 2 کروڑ نوکریاں کی بات کی، تو انہوں نے آپ سے کوئی اس کا فائنانسنگ کا پلان یا اس کا میں کہاں سے ریسورسز لے کر آؤں گا وہ تو اس نے شیئر نہیں کی. اور یہی میڈیا چینلز نے کہا واہ واہ، خان صاحب تو 50 لاکھ گھر بنا رہے ہیں، اتنے کروڑ جابز دے رہے ہو. جب نہیں دے رہے تھے وہ بوجھ بھی نہیں رہے تھے. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ میں کر کے دکھاؤں گا. یہ تمام منصوبے کسی نہ کسی شکل میں ہم نے کچھ نہ کچھ کام ادھر سندھ میں شروع کیا ہے to varying degrees. And as far as funding is concerned, I'm going to shut down 17 ministries and save 300 billion rupees annually of the government of Pakistan. I'm going to redirect the 1,500
billion rupees spent annually on subsidies for the rich and the elites and redirect them to direct subsidies to the poor, direct subsidies to the farmers, direct subsidies to the laborers, direct subsidies to the youth. And finally, as far as climate change is concerned, I'm going to engage with carbon credits, with the Loss and Damage Fund and our own diplomatic efforts کہ یہ ایک joint mission ہے. کوئی ایک ملک موسمی تبدیلی کا مقابلہ نہیں کر سکتے ہیں, خاص طور پہ وہ ملک جس نے 1% سے کم ہمارا کنٹریبیوشن ہے اس موسمی تبدیلی میں, اور سب سے زیادہ نقصان بھی ہم بھگت رہے ہیں. تو میں پر امید ہوں کہ چاہے وہ ہمارا اپنے وسائل ہو یا دنیا کے ساتھ مل کے کام کرنا پڑے, یہ تمام جو 10 پوائنٹس ہے پاکستان پیپلز پارٹی میں, یہ میرا کوشش ہوگا کہ ان پہ میں عمل درآمد کروں. اوکے, تھینک یو سو مچ ایوری بڈی, بہت شکریہ آپ کا.